नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन आज 11 फरवरी है, दिन है जुम्मतुल मुबारक का और साल 2022। नाज़रीन पिछले चंद रोज़ से वफाकी हुकूमत और वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ जो तहरीक अदम एतमाद का मामला है, इस मामले में काफ़ी ज़्यादा शिद्दत देखी गई है। आज शहर इक़्तिदार में PDM का सरबराही इजलास होने जा रहा है। इस इजलास से पहले बताया जा रहा है कि मौलाना फजल रहमान और अपोजिशन लीडर मियाँ शहबाज शरीफ की 1-to-1 मुलाकात होगी। फिर PDM के सरबराही इजलास का आगाज़ होगा, जिसमें हुकूमत के ख़िलाफ़ लॉन्ग मार्च और ख़ास तौर पे इमरान खान और वफाकी हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने के मामले पर गौर किया जाएगा। तो ये बातें चल रही हैं कि अपोजिशन हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने का आज हतमी फ़ैसला कर लेगी। लेकिन जो $1 बिलियन सवाल है कि फ़ैसले तो कर लिए जाते हैं, लेकिन उन फ़ैसलों को एग्जीक्यूट किस तरह से किया जाएगा। यानी अगर अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद लाती है तो उस तहरीक अदम एतमाद को किस तरीके से पार्लिमान में, कौमी असम्बली में कामयाब बनाया जाएगा, और जो हर्डल है अपोजिशन के सामने इस तहरीक अदम एतमाद को कामयाब बनाने के हवाले से, उस बार को, इस हर्डल को किस तरह से क्रॉस किया जाएगा। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ सहाफ़ी हसन अयूब साहब मौजूद हैं, सहाफ़ी ज़ुल्करनैन इकबाल मौजूद हैं। दोनों की एक दूसरे से एडवर्स राय है। तो सबसे पहले आगाज़ करेंगे हसन अयूब साहब से, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आप क्या सियासी जो है वो माहौल बनता हुआ आपको नज़र आ रहा है, और क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि क्या तहरीक अदम एतमाद अगर लाई जाती है तो उसे कामयाब किस तरह से बनाया जाएगा। ये तो $1 बिलियन सवाल है जिसका जवाब नहीं आता। ये तो कह दिया जाता है कि तहरीक अदम एतमाद आ रही है, लेकिन कामयाब कैसे होगी। तारीख़ बताती है कि आज तक कोई तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब नहीं हो सकी। इमरान साहब, आपकी बात ठीक है। आज तक पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है, इसके अंदर कभी भी तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब नहीं हुई। बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ भी आई थी और वो भी नाकाम रही थी। गो कि उनके ख़िलाफ़ जो है वो जो पसे पर्दा क़ुव्वतें थीं वो भी मुतहरिक थीं। इसके बावजूद बेनज़ीर के ख़िलाफ़ मुतहरिक थीं और जो उस टाइम ग्रैंड अपोजिशन अलाइंस था उसके साथ थी। बट इवन देन वो जो तहरीक अदम एतमाद थी उस टाइम कामयाब नहीं हो सकी, जबकि उस वक्त हॉर्स ट्रेडिंग का माहौल बहुत जो है वो गर्म था। अभी जो ये तहरीक अदम एतमाद है, मेरे ख़्याल से पाकिस्तान में नई तारीख़ रकम होने जा रही है। ये तहरीक अदम एतमाद आती है या वज़ीर-ए-आज़म को एतमाद का वोट लेना पड़ता है, ये देखना है, क्योंकि ये ज़्यादा अहमियत का हामिल है। क्योंकि अगर वज़ीर-ए-आज़म को एतमाद का वोट लेना है तो फिर 172 का नंबर जो है वो प्राइम मिनिस्टर को ही हासिल करना है। और अगर अपोजिशन तरीके इमरान खान ने एतमाद का वोट कैसे लेना है? वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आएगी तो उसे तो अपोजिशन ने कामयाब बनाना होगा ना। नहीं, उसमें हो तो ये है ना प्लान के पहले अगर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आ जाती है और वो सक्सेसफुल हो जाती है, तो फिर वहीं पर ही प्राइम मिनिस्टर के ऊपर ये ऑब्लिगेशन आ जाती है कि वो अपना एतमाद का वोट लें, या जो प्राइम मिनिस्टर के इत्तेहादी हैं जो कि अभी हुकूमत के साथ बैठे हुए हैं, मुस्लिम लीग काफ हो गई या जो GDA है, MQM है, अगर ये अलग हो जाती हैं, ख़ुद को अलग कर देते हैं, तो फिर एतमाद का वोट प्राइम मिनिस्टर को लेना पड़ेगा। चलें, तो ये सूरत हाल बन सकती है। और इसकी कामयाबी के हवाले से जो है मैं दोबारा बताऊंगा कि कामयाबी के इम्कानात इस मरतबा बहुत रोशन है, नई तारीख रकम हो जाएगी। आपको क्या लगता है अपना ज़ुल्करनैन, आप क्योंकि हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट में भी होते हैं, कोर्ट रिपोर्टिंग भी करते हैं, आर्टिकल 63A जिसमें वाज़े तौर पे लिखा गया है कि कोई भी पार्टी का जो रुकन है, जो मेंबर होगा, वो पार्टी डायरेक्शन के ख़िलाफ़ नहीं जा सकता। अगर वज़ीर आज़म को वोट लेना होगा, अगर वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होगी, आइनी तरमीम होगी या फाइनेंस बिल होगा, पार्टी का जो रुकन है वो पार्टी की डायरेक्शन के ख़िलाफ़ नहीं जा सकता। इन हालात में आप क्या देखते हैं कि तहरीक अदम एतमाद इमरान खान के ख़िलाफ़ अगर आती है, गो के बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि स्पीकर के ख़िलाफ़ होगी या डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ होगी, या तहरीक अदम एतमाद का मामला भी आ जाता है कि इमरान खान को वोट एतमाद का वोट लेना पड़ जाता है, तो क्या वो 20 से 25 लोग जिनका बताया जा रहा है, क्या वो इमरान खान के ख़िलाफ़ वोट पोल करके ये मुश्किल फ़ैसला करेंगे कि वो हुकूमती बेंचों से उठ के अपोजिशन के बेंचों में जाके बैठ जाएँ? देखिए इमरान, एक चीज़ इसमें बड़ी वाज़ेह है कि अगर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ इन केस PDM लेके आती है, PDM कह लेंगे, जॉइंट अपोजिशन कह लें, क्योंकि पीपल्स पार्टी और NP उसका हिस्सा नहीं है, पार्लियामान में हिस्सा ही है। हाँ, नहीं, वो जॉइंट अपोजिशन का नाम देते हैं, क्योंकि PDM एक सियासी इत्तेहाद है जिसमें दो बड़ी जमातें नहीं हैं। ठीक है। अगर आती है, फ़र्ज़ करें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़, या पहले स्पीकर के ख़िलाफ़ आती है या दोनों के ख़िलाफ़ एक साथ आ जाए, इनमें से कोई एक भी अगर नाकाम हो गई, बारी बारी आएँ या एक साथ आएँ तो फिर नाकाम होंगी, तो एक नहीं दोनों ही होंगी। ये अगर नाकाम होती हैं तो ये बहुत बड़ा एक डैमेज होगा PDM के लिए या ओपोजिशन के लिए। आप इस एंगल से हट के आप एंगल ये रखें कि ये कामयाब हो जाती है, फ़र्ज़ करें दोनों के खिलाफ कामयाब हो, उसी साइड पे आ रहा था, बात ये है कि वो जो लोग
سیکرٹ بیلٹ میں تو اسپیکر کے خلاف بھی ووٹ کر دیں گے، فرض کر لیں ڈپٹی اسپیکر کے خلاف بھی ووٹ کر لیں گے، لیکن جب عمران خان کو اعتماد کا ووٹ لینے کی باری آئے گی، چاہے ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو چاہے ووٹ آف کانفیڈنس ہو، ان لوگوں کو سامنے آنا پڑے گا۔ کیا وہ سامنے آئیں گے؟ ڈیفیکشن کلاز 63 آرٹیکل 63A کو مد نظر رکھتے ہوئے اصل سوال تو یہ ہے نا، اسی سے ہی ہرڈل کراس ہونی ہے۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ جو اتحادی ہیں ان کا تو معاملہ ہو رہا ہے، جو پیپلز جو کہا جا رہا ہے، جیسے کل مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا تھا کہ ان کے لوگ جو ہے نا شپ سے چھلانگیں لگا رہے ہیں اور رابطے کر رہے ہیں دوسری جماعتوں سے، اس میں یہ بڑی واضح بات ہے کہ ڈیفیکشن کلاس 63 جو ہے نا وہ اپلائی کرے گی، اور اس کے لیے طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ مطلب جیسے پرائم منسٹر کا الیکشن ہے یہ اوپن ہوتا ہے، جس نے آنا ہے کھل کے سامنے آنے آ کے کہے گا جی آئی ڈونٹ لائک عمران خان، یا میں نے اس کو کنٹینیو نہیں دیکھنا چاہتا۔ ریزن کچھ بھی ہو سکتی ہے، اس کی ریزنس پہ نہ جائیں کہ جی پریشر میں تھا یا پیسے لے لیا یا ضمیر جاگ گیا، اینڈ ٹائم پہ پاکستان میں اکثر جاگ جاتا ہوتا ہے جو ویسے پورا سال سویا رہتا ہے۔ اچھا، ایک اور ٹیکنیکل سوال ہے، ایک اور ٹیکنیکل قانونی سوال ہے۔ 63A کے تحت رکن پارلیمان جو ہیں اپنی پارٹی ڈائریکشن کے خلاف ووٹ نہیں دے سکتے۔ اگر کوئی ایسے 20 سے 25 چہرے آ بھی جاتے ہیں تو کیا اسپیکر کے پاس اختیار ہے کہ ان کے ووٹ کو مسترد کر دے؟ نہیں، ووٹ مسترد نہیں ہو سکتا، ووٹ وہ ہے جو اس وقت اس نے ڈال دیا، وہ بعد میں اس کو آپ ڈسکوالیفائی کروا دیں، الیکشن کمیشن میں ریفرنس بھیج کے کچھ بھی کر دیں، ووٹ جو ڈل گیا وہ ڈل گیا۔ جیسے فیصل وافڈا نے سینٹ الیکشن کے حوالے سے اسٹیٹ بینک بل کے حوالے سے ایز اے سینیٹر ووٹ ڈالا تھا، اس کے بعد وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے، وہ ایک ووٹ سے ہی وہ ہوا کیونکہ اینڈ میں چیئرمین کو دینا پڑ گیا تھا، ووٹس میں ٹائی آ گیا تھا، لیکن وہ ووٹ اپنی جگہ ویلڈ رہا ہے۔ جو ایکٹ انہوں نے کیا ہوگا ڈسکوالیفائی ہونے سے پہلے وہ لیجیٹیمیٹ ہوگا۔ اسپیکر کو یہ اختیار کسی بھی صورت نہیں ہے کہ وہ ان کو، ہاں یہ ضرور کر سکتا ہے ان کا منت ترلا کر کے اگر پتہ چل جائے کہ یہ بندہ نہیں دے گا اس کو آنے سے روک دے اجلاس تو میں۔ آپ کو کوئی بڑی تبدیلی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے 23 مارچ سے پہلے موجودہ سیاسی ہلچل کو دیکھتے ہوئے؟ نہیں، اتنی جلدی ممکن نہیں ہے۔ 23 مارچ کا جو ایک ہمارا دن ہے نا، جو سٹیج اس دن سیٹ ہوگا، جو مطلب پریڈ ہوگی، OIC کانفرنس ہوگی، اس حوالے سے چیزیں کلیئر ہیں کہ عمران خان رہیں گے نہیں رہیں گے؟ آپ کو کوئی کلیئر ہے یا ابھی آپ انتظار کرو کہ پالیسی پہ چلیں گے؟ رہیں گے 23 مارچ تک تو مجھے لگ رہا ہے کہ عمران خان رہیں گے، جو حالات سے میں اسیس کر رہا ہوں، کیونکہ جو کچھ مذہبی جماعتوں سے میرا بیٹ بھی کرتا ہوں، ان کی مذہبی پولیٹیکل جماعتوں سے جو اب تک کے حالات ادھر سے انفارمیشن آ رہی ہے۔ اب آج PDM اجلاس میں وہ کیا کرتے ہیں کہ آؤٹ آف دا باکس کوئی چیز آ جائے تو الگ بات ہے، لیکن فی الحال مجھے وہ اور اتحادی اتنی جلدی جاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ 23 مارچ سے پہلے کوئی ڈیولپمنٹ بڑی ہو سکتی ہے؟ ڈیولپمنٹ بڑی ہے عمران، آپ دیکھیں نا کہ وہ نہ صرف تحریک عدم اعتماد، نہیں، یہ ڈیولپمنٹ جو ہیں لیکن تحریک عدم اعتماد لانے جا رہے ہیں، وہ ڈیولپمنٹ جو آپ کہتے ہیں کہ تبدیلی آ جائے گی، عمران خان نہیں ہوگا، نیا وزیر اعظم آ جائے گا، تبدیلی تو آنی ہے۔ 23 مارچ کو جو میری جو اسیسمنٹ ہے اس میں پرائم منسٹر جو ہے وہ جو سلامی کا چبوترا ہے وہاں پر موجود نہیں ہوں گے عمران خان، ان کی جگہ کوئی اور پرائم منسٹر ہوگا۔ اور دوسری چیز جو ہے نا کہ کیا بڑا ہوگا، کافی بڑا ہوگا، اور یہ 20-22 تاریخ کے بعد ہی اصل جو ہے نا یہ سارا جو گیم پلان ہے وہ تب سٹارٹ ہوگا۔ ابھی اپوزیشن جو ہے وہ ملاقاتیں ہی کرے گی اور ایکچوئل جو اتحادی ہیں وہ بھی گورنمنٹ کے ساتھ ہی رہیں گے، لیکن کیا 27 تاریخ کو یا 1 مارچ کو یہ اتحادی عمران خان کے ساتھ ہوں گے، یہ بہت بڑا کوسچن مارک ہے۔ ایک دوسری چیز یہ ہے کہ جس دن ووٹ آف کانفیڈنس یا اسپیکر کے خلاف جو ہے تحریک عدم اعتماد آ رہی ہوگی اور ڈپٹی اسپیکر کے ساتھ اگر آئی تو دونوں کے خلاف سیملٹینیسلی آئے گی۔ سب سے بڑا کوسچن مارک اس دن یہاں پر اسلام آباد میں ہزاروں کی تعداد میں ورکرز بھی، پولیٹیکل ورکرز بھی موجود ہوں گے اپوزیشن کے، اور وہ لوگ جو مولانا فضل الرحمان ہو گئے، مریم نواز شریف ہو گئی یا دیگر جو کہ پارلیمنٹ کے رکن نہیں ہیں، وہ باہر سڑک کے اوپر کنٹینر کے اوپر موجود ہوں گے۔ سڑک اسلام آباد کی بہت گرم ہوگی اس دن۔ چلیں، بہت بہت شکریہ۔ آپ نے ذوالقرنین اقبال کی بات بھی سنی اور حسن ایوب صاحب کی بات بھی سنی، دونوں کی اپنی اپنی رائے ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ 23 مارچ سے پہلے کوئی بڑی تبدیلی آ جائے گی، ذوالقرنین کہتے ہیں کہ انہیں فی الحال ایسی کوئی تبدیلی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ لیکن سب سے بڑا بیسک سوال اب بھی وہی ہے کہ اگر عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے یا عمران خان خود فیصلہ کریں کہ میں نے ووٹ آف کانفیڈنس لینا ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو 20 سے 25 ارکان جن کا دعویٰ کیا جاتا ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ مل چکے ہیں، اپوزیشن کے ساتھ ٹکٹ کے معاملے کے اوپر ان کے معاملات طے ہو چکے ہیں، تو کیا وہ جو 20 سے 25 ارکان ہیں وہ سامنے آ کے اعلان جو ہے عمران خان کے خلاف اپوزیشن کے حق میں ووٹ کریں گے، عمران خان کے خلاف ووٹ کریں گے نہیں کریں گے؟ یہ بیسک سوال ہے جو $1 بلین سوال ہے۔
اس کا جواب دیکھتے ہیں کہ اگر یہ تحریک اعتماد کے حوالے سے آج پی ڈی ایم کے اجلاس میں کوئی حتمی فیصلہ کر لیا جاتا ہے اور تحریک اعتماد انٹروڈیوس کروا دی جاتی ہے تو یہ تمام چیزیں آئندہ آنے والے دنوں میں واضح ہو جائیں گی. یہ باتیں چل رہی ہیں کہ تحریک اعتماد آئے گی، لیکن کامیاب کیسے بنانا ہے اس سوال کا جواب ابھی نہیں آ رہا. تو آپ ناظرین سے بھی اجازت چاہیں گے، اپنے دونوں دوستوں سے ذوالقرنین سے اور حسن ایوب سے بھی اجازت چاہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.